हिस्ट्री रिकॉर्ड से भरी पड़ी है। क्रिकेट की दुनिया में नए नए रिकॉर्ड बनते हैं और टूटते हैं। लेकिन आज हम बात करेंगे 10 ऐसे रिकॉर्ड्स के बारे में जिनको तोड़ना तकरीबन नामुमकिन दिखाई दे रहा है। टॉप 10 में नंबर 1 पोजीशन पर बात करेंगे हम दुनिया में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले बॉलर की। श्रीलंका से ताल्लुक रखने वाले जादुई स्पिनर मुरलीधरन ने अपने क्रिकेट तारीख में 1347 विकेट लेकर एक ऐसा रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है कि 12 साल गुजरने के बावजूद अभी तक कोई बॉलर ये रिकॉर्ड न तोड़ सका है। और यही लग रहा है कि क्रिकेट की तारीख में शायद कभी भी ये रिकॉर्ड कोई बॉलर न तोड़ सके, क्योंकि विकेटों की तादाद इतनी ज्यादा है कि कोई भी बॉलर की बस की बात नहीं लग रही है। अगर बात हो वर्ल्ड रिकॉर्ड की और शुएब अख्तर का नाम ना हो मुमकिन ही नहीं। शुएब अख्तर को दुनिया स्पीड मास्टर के नाम से भी जानती है और रावलपिंडी एक्सप्रेस से भी उनकी एक पहचान है। शुएब अख्तर जब किसी मैच में खेल रहे होते तो दुनिया के बड़े बड़े बैट्समैन उनके सामने घबरा जाते थे। उनकी गेंद की स्पीड इतनी तेज होती कि किसी बैट्समैन को समझ में ही नहीं आता कि गेंद किस साइड जाएगी। टॉप 10 में नंबर 2 पोजीशन पर बात करेंगे दुनिया की तेज तरीन गेंद की। क्रिकेट की तारीख में इंग्लैंड के खिलाफ खेलते हुए शुएब अख्तर ने कैसी डिलीवरी फेंकी जिनकी स्पीड 161.3 किलोमीटर पर आवर थी। काफी अरसा गुजरने के बावजूद कोई भी बॉलर ये रिकॉर्ड तोड़ने में कामयाब ना हो सका और मुस्तकबिल में भी यही लग रहा है कि कोई बॉलर शायद ये रिकॉर्ड तोड़ने में कामयाब ना हो सकेगा, क्योंकि आजकल के फास्ट बॉलर ज्यादा से ज्यादा 130, 138, 140 तक बॉल करा सकते हैं। 161 तक पहुंचना किसी बॉलर के बस में शायद ना हो। टॉप 10 अनब्रेकेबल वर्ल्ड रिकॉर्ड में तीसरी पोजीशन पे बात करेंगे दुनिया में ज्यादा एवरेज के साथ रन्स बनाने वाले बैट्समैन की। ऑस्ट्रेलिया से ताल्लुक रखने वाले टेस्ट क्रिकेटर सर डॉन ब्रैडमैन ने अपने कैरियर में एक ऐसा नाकाबिल फरामोश रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया हुआ है कि 72 साल का एक लंबा अरसा गुजर चुका है, लेकिन कोई भी बैट्समैन अभी तक सर डॉन ब्रैडमैन के इस रिकॉर्ड को तोड़ने में कामयाब नहीं हो सका है। और ये रिकॉर्ड इतना बड़ा है कि रहती दुनिया तक शायद कोई भी बैट्समैन इस रिकॉर्ड तक पहुंचने में कामयाब नहीं हो सकेगा। सर डॉन ब्रैडमैन ने अपने कैरियर में 52 टेस्ट मैचों में 99.94 की एवरेज से 6,996 रन बनाए हैं। 99.94 की एवरेज से रन बनाना काफी बहुत बड़ी बात है। नंबर 4, स्पिन बॉल में दुनिया की तेज तरीन गेंद। ये भी एक ऐसा रिकॉर्ड है कि इसको मुस्तकबिल में तोड़ना किसी के बस में नहीं होगा, क्योंकि आजकल फास्ट बॉलर 130, 135, ज़्यादा से ज़्यादा 140 किलोमीटर पर आवर तक बॉल करा सकते हैं। पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले रिकॉर्ड बनाने वाले बादशाह शाहिद खान अफरीदी ने अपने कैरियर में स्पिन बॉल करते हुए एक ऐसी डिलीवरी फेंकी कि इनकी स्पीड 134 किलोमीटर पर आवर थी। स्पिन बॉलिंग की दुनिया में इससे पहले भी किसी स्पिनर ने न इतनी तेज गेंद फेंकी है और न आइंदा किसी स्पिनर के बस की बात होगी कि वो 134 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से कोई स्पिन किन करवा सके। ये भी एक ऐसा नाकाबिल फरामोश रिकॉर्ड है कि इनको तोड़ना तकरीबन ही नामुमकिन है। नंबर 5 पोजीशन पर बात करेंगे डबल सेंचुरी बनाने वाले बैट्समैन की। वीवर्स, वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में डबल सेंचुरी बनाना काफ़ी मुश्किल काम होता है, लेकिन क्रिकेट की तारीख में कई खिलाड़ियों ने ये कारनामे सरअंजाम दिए हैं। लेकिन वनडे इंटरनेशनल में इंडिया से ताल्लुक़ रखने वाले रोहित शर्मा ने एक ऐसा रिकॉर्ड बना लिया है कि जिनको तोड़ना तकरीबन नामुमकिन है, क्योंकि उन्होंने अपने वनडे इंटरनेशनल कैरियर में 3 दफ़ा डबल सेंचुरी स्कोर की है। अगर देखा जाए वनडे इंटरनेशनल में सिंगल सेंचुरी करना भी मुश्किल होता है, फिर डबल सेंचुरी करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है, लेकिन रोहित शर्मा ने ये कारनामा 3 दफ़ा सरअंजाम दिया है। लग यही रहा है कि इस रिकॉर्ड को तोड़ना तकरीबन नामुमकिन है।
کرکٹ ہسٹری میں جب بھی ورلڈ ریکارڈ کی بات کی جاتی ہے تو پاکستان سے تعلق رکھنے والے شاہد خان آفریدی کا نام بار بار آتا ہے۔ ٹاپ 10 انبریکیبل ورلڈ ریکارڈ میں چھٹی پوزیشن پر بھی شاہد خان آفریدی ہیں۔ شاہد خان آفریدی کو چکوں کا بادشاہ بھی کہا جاتا ہے۔ وہ اپنی طوفانی اننگز کے لیے کافی مشہور ہیں۔ وہ جب بھی بیٹنگ کرنے کے لیے آتے ہیں تو بڑے بڑے بیٹسمین ان کے سامنے آنے سے کتراتے ہیں۔ اپنی طوفانی اننگ سے وہ کئی بولرز کے کیریئر کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا ہوا ہے۔ یوں تو شاہد خان آفریدی اپنے کیریئر میں بے انتہا چکوں کے مالک ہے، لیکن 17 مارچ 2013 کو ساؤتھ افریقہ کے خلاف انہوں نے ایک ایسا چکا مارا کہ ان کی لمبائی 158 میٹر تھی۔ 11 سال گزرنے کے باوجود کوئی بھی بیٹسمین یہ ریکارڈ توڑنے میں کامیاب نہیں ہو سکا ہے، اور شاید مستقبل میں بھی نہیں ہوگا، کیونکہ آج کل جو بھی بیٹسمین چھکا مارتا ہے یا تو 90 میٹر کا ہوتا ہے یا 95 یا 100 میٹر۔ 158 میٹر تک پہنچنا شاید ہی کوئی بیٹسمین کر سکے۔ شاہد خان آفریدی کا یہ ریکارڈ بھی تقریباً ناممکن ہے۔ ون ڈے انٹرنیشنل کرکٹ میچوں میں تیز ترین سنچری بنانے کا ریکارڈ۔ یہ ریکارڈ جنوبی افریقہ کے اسٹار بیٹسمین اے بی ڈی ویلیئر کے پاس ہے۔ اے بی ڈی ویلیئر سے پہلے یہ ریکارڈ پاکستان کے اسٹار آل راؤنڈر بوم بوم شاہد آفریدی کے پاس تھا۔ اپریل 1996 میں نیروبی کے مقام پر سری لنکا کے خلاف کھیلتے ہوئے شاہد آفریدی نے صرف 37 گیندوں پر 102 رنز بنائے۔ اس طرح دنیا کی تیز ترین سنچری بنانے کا ریکارڈ اپنے نام کر لیا۔ اس ضمن میں شاہد آفریدی نے 18 سال تک حکمرانی کی۔ ان کا یہ ریکارڈ 2014 میں نیوزی لینڈ کے کھلاڑی اینڈرسن نے توڑا۔ اینڈرسن نے ویسٹ انڈیز کے خلاف کھیلتے ہوئے 36 گیندوں پر سنچری اسکور کی، اور اس طرح تیز ترین سنچری بنانے کا ریکارڈ نیوزی لینڈ کے کھلاڑی نے اپنے نام کر لیا۔ لیکن ان کی یہ بادشاہت صرف 1 سال تک ہی رہی، کیونکہ اسٹار بیٹسمین جنوبی افریقہ کے اے بی ڈی ویلیئر نے 2015 میں 31 گیندوں پر صرف سنچری بنا ڈالی، اور اس طرح دنیا کی او ڈی آئی میں تیز ترین سنچری اپنے نام کرنے کا اعزاز حاصل کر لیا۔ اے بی ڈی ویلیئر کی شاندار اننگز میں 16 چھکے اور 9 چوکے شامل تھے۔ اے بی ڈی ویلیئر کی ریکارڈ کو بنتے ہوئے تقریباً 8 سال کا عرصہ گزر چکا ہے، لیکن کوئی بھی کھلاڑی اس ریکارڈ کو توڑنے میں کامیاب نہیں ہو سکا ہے۔ ٹاپ 10 ورلڈ انبریکیبل ریکارڈز میں 8ویں نمبر پر جو ریکارڈ موجود ہے وہ یقیناً انبریکیبل ہے۔ کپل دیو کسی تعارف کا محتاج نہیں۔ اسٹار آل راؤنڈر انڈیا سے تعلق رکھنے والے کپل دیو نے اپنے کیریئر میں ایک ایسا ریکارڈ بنایا ہے جس کو توڑنا یقیناً ناممکن ہے۔ کپل دیو نے اپنے کیریئر میں 131 ٹیسٹ میچ کھیلے، 224 ون ڈے انٹرنیشنل میچ کھیلے، اپنے کیریئر میں ٹوٹل 687 وکٹیں حاصل کی۔ کپل دیو نے جو ریکارڈ بنایا ہے وہ یقیناً انبریکیبل ہے۔ ریکارڈ یہ ہے کہ انہوں نے اپنے پورے کیریئر میں کوئی بھی نو بال نہیں کی ہے۔ اس ریکارڈ کے بارے میں تو یقینی طور پر کہا جا سکتا ہے کہ یہ ریکارڈ کوئی بھی کھلاڑی نہیں توڑ سکے گا۔ ویورز، انڈیا سے ہی تعلق رکھنے والے محمد اظہر الدین کے پاس بھی ایک ایسا ریکارڈ ہے کہ اس کو توڑنا تقریباً ناممکن ہے۔ محمد اظہر الدین نے اپنے ٹیسٹ کیریئر میں پہلے 3 ٹیسٹ میچوں میں 3 سنچریاں بنا کر دنیا کو حیران کر دیا، اور ایک ایسا ریکارڈ اپنے نام کر لیا کہ رہتی دنیا تک شاید ہی کوئی کھلاڑی اس کو توڑنے میں کامیاب ہو۔ کرکٹ ہسٹری کی ٹاپ 10 انبریکیبل ریکارڈز کی فہرست میں 10ویں نمبر پر جو ریکارڈ موجود ہے وہ آپ کو تھوڑا سا پریشان اور حیران کر سکتا ہے۔ ویورز، یہ ریکارڈ ویرات کوہلی سے متعلق ہے، لیکن ان کی بیٹنگ سے نہیں بلکہ ان کی بولنگ سے متعلق ہے۔ 2011 میں ویرات کوہلی جب انگلینڈ کے خلاف اپنی کیریئر کی پہلی اوور کروا رہے تھے تو اپنی کیریئر کی پہلی اوور کی پہلی ڈیلیوری انہوں نے وائڈ پینک دی۔ لیگ سائڈ پہ جاتی ہوئی وائڈ بال کو بیٹسمین نکل کر کھیلنا چاہتے تھے، اور وکٹ کیپر نے گیند پکڑ کر بیٹسمین کو سٹمپ آؤٹ کر دیا، اور اس طرح ویرات کوہلی نے بغیر کسی گیند کیے ہوئے اپنے کیریئر کی پہلی وکٹ حاصل کی۔ ویورز، میرے خیال میں تو یہ حیران کن بات ہے، اور
اور پریشان کر دینے والی بات بھی ہے کیونکہ آپ نے کوئی گیند نہیں کی اور آپ کو وکٹ ملی ہے. ایسا ریکارڈ توڑنا شاید ہی مستقبل میں ممکن نہ ہو. ویورز دیکھتے رہیے ہمارے چینل کے کرکٹ کو.